وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. انتهاي قابل قدر لائق التكريم سامعين مكرم، انسان کے لیے سب سے بڑی کامیابی، سب سے بڑی کامرانی یہ ہے کہ وہ زندگی اتنی خوبصورت گزارے کہ قیامت کے دن جہنم سے آزاد کر دیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے، اور یہی سب سے بڑی فوز و فلاح قرآن مجید نے بیان کی ہے. آج کی اس مختصر سی بزم میں ہم ایسی راہوں کے متعلق گفتگو کرنا چاہیں گے جن راہوں پہ چلنے سے میں اور آپ جنتی بن سکتے ہیں. اللہ رب العزت ہمیں ایسے قول و عمل کی توفیق نصیب فرمائے جس سے ہم جنت کی راہوں پہ چل نکلیں. سب سے پہلا راستہ جس کو اختیار کرنے سے انسان اپنے آپ کو اللہ کے مقربین میں شامل کر لیتا ہے وہ ہے توحید کا راستہ. صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من شہد ان لا الہ الا اللہ وان محمدا عبده ورسوله وان عیسی عبد اللہ ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح من والجنة حق والنار حق أدخله الله من أي أبواب الجنة الثمانية شاء. جو شخص پانچ گواہیاں دے دے، زبان سے بھی دل سے تصدیق بھی کر دے اور ان گواہیوں کے تقاضوں کو بھی پورا کر دے. وہ پانچ گواہیاں کیا ہیں؟ اس بات کی گواہی دے کہ اللہ رب العزت کے علاوہ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے. ہر قسم کی قولی عبادت، ہر قسم کی فعلی عبادت صرف اللہ رب العزت کے لائق ہے. اور اس بات کی گواہی دے دے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت کے بندے ہیں، اشرف المخلوقات ہیں اور سرتاج رسل ہیں، اللہ کے سچے رسول ہیں. اور اس بات کی گواہی دے دے کہ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام یہ اللہ رب العزت کے پیارے پیغمبر ہیں اور اللہ کے ہی بندے ہیں اور اللہ کا ہی کلمہ تھے جو اللہ نے القا کیا مریم علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف، اور عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام پیدا ہوئے. اور اس بات کی گواہی دے دے کہ جنت اللہ نے مومنوں کے لیے تیار کی ہے جو اللہ رب العزت کو راضی کر لیتے ہیں، اور جہنم یہ کافروں کے لیے اللہ نے تیار کی ہے. جنت بھی حق ہے اور جہنم بھی حق ہے. قیامت کا دن ہوگا، اللہ رب العزت فرمائیں گے یہ جنت کے آٹھوں دروازے کھلے ہیں، جس دروازے سے چاہتے ہو جنت میں چلے جاؤ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو پہلا طریقہ بیان کیا ہے، اللہ رب العزت کی عبادت کی گواہی دینا کہ اللہ رب العزت کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، اللہ رب العزت کے متعلق یہ گواہی کہ اللہ رب العزت کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، یہ کوئی معمولی گواہی نہیں. توحید سب سے بڑی نعمت ہے، اور کائنات کے اندر جس شخص نے توحید کو خالص کر لیا، اللہ رب العزت اس کو دنیا میں نقد دو انعام دیتے ہیں. ارشاد ربانی ہے،
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. ایمان لانے کے بعد جو ایمان میں کسی چیز کی آمیزش نہیں کرتا، توحید کو خالص کرتا ہے، شرک کے قریب نہیں جاتا، ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے امن رکھا ہے، امن و استقرار اور استحکام ایسی قوم کو نصیب ہوتا ہے جو اللہ کی ذات کے بارے میں اپنے کانسیپشن کلیئر کر لیتے ہیں. دعا ہے، رکوع ہے، سجدہ ہے، نظر و نیاز ہے، پکار ہے، توکل ہے، انابت اور رجوع ہے، یہ ساری کی ساری عبادات کے مستحق اللہ رب العزت کی ذات ہے. جہاں اللہ رب العزت نے ان کے لیے امن و استحکام رکھا ہے، وہاں دوسرا انعام یہ ہے، ایسے لوگوں کو خوش ہو جانا چاہیے، یہ صراط مستقیم پر ہیں اور ہدایت یافتہ ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ گواہی دینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ گواہی پیش کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ گواہی دینا کہ یہ ایسی ہستی ہے کہ اللہ نے ایسی ہستی پیدا ہی نہیں کی. اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، انا سید ولد آدم ولا فخر، میں فخر نہیں کرتا، میں پوری انسانیت کا سرتاج ہوں، کیونکہ فخر اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں. یہی وہ ہستی ہیں جو خود اپنی زبان اطہر سے بیان کرتی ہے، انا اول من یقرع باب الجنہ، میں ہی سب سے پہلے جنت کا دروازہ کھٹکھٹاؤں گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی سب سے پہلے جنت میں جائیں گے. ان کے بارے میں یہ تصور انسان کے ذہن میں ہو، یہ یقین ہو کہ یہ پوری کائنات سے اعلیٰ ہے اور اللہ کے پیارے بندے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس گواہی کے متعلق انسان کو چار باتیں یاد رکھنی چاہیے. آج معاشرے کے اندر بہت سارے پہلو ایسے موجود ہیں جن کا تعلق اسلام سے نہیں ہے. محبت میں آ کر، جذبات میں آ کر کوئی بھی ایسا پہلو پیش کر دینا جس کی شریعت نے اجازت نہیں دی، انسان اپنے درجات میں بھی کمی کر بیٹھتا ہے اور بسا اوقات نیکی کی بجائے اپنے آپ کو گنہگار کر بیٹھتا ہے. کتنے لوگ ہیں جو بھول کر یہ کہہ دیتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تو غیب کا علم ہے. میرے معزز، میرے محترم بھائیوں، چند لمحات کے لیے سوچئے، جس کو غیب کا علم ہوتا ہے کیا اس کو وحی کی ضرورت ہوتی ہے؟ جس کو غیب کی خبریں مل جائیں وہاں تو وحی کی ضرورت ہی نہیں ہے. اور قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں، اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنی زبان اطہر سے خود بیان کیجئے، قُلْ لَا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهِ وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ. آپ اپنی زبان اطہر سے خود بیان کیجئے،
اللہ کے علاوہ زمین و آسمان کے غیب کی خبریں کوئی نہیں جانتا، اور ان کو تو یہ بھی پتہ نہیں، وَمَا يَشْعُرُونَ اَيَّانَ يُبْعَثُونَ، کب ان کو اٹھایا جائے گا، قیامت کب قائم ہوگی، اس کے متعلق بھی کسی کو خبر نہیں ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سچی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ جو قرآن نے بیان کر دی ہے، جو اللہ کے اصول نے خود بیان کر دی ہے، انہی اصولوں اور ضوابط کی روشنی میں محبت کی جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق یہ بات انسان کے ذہن میں ہونی چاہیے کہ میں اگر ان کے بارے میں یہ بات کہوں گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غیب کا علم رکھتے تھے، اس کا مطلب یہ ہے کہ میں نے اللہ کے رسول کی تعلیمات کو پسند نہیں کیا۔ وحی جس کے بغیر انسان کے ایمان کا ثبوت ہی نہیں ہے، اور اگر وحی نہ ہو تو انسان کے پاس ایمانیات پہنچ نہیں سکتی۔ اصل میں جو یہ کلمہ بول بیٹھتا ہے بھول کر کہ اللہ کے رسول تو عالم الغیب ہیں، میرے معزز اور محترم بھائیو، وہ تو وحی کا انکار کر بیٹھتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق اس طرح کے جذبات کو اور اس طرح کے الفاظ کو، اس طرح کے تصورات کو انسان کو اپنے قریب نہیں آنے دینا چاہیے، بلکہ وہ بات کرے جو قرآن نے بیان کی ہے، اور وہ بات کرے جو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق یہ الفاظ بول دینا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو نور ہے، ان الفاظ سے بھی میرے بھائیوں انسان کو بچنا چاہیے۔ جب قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرما رہے ہیں سبحان الذی اسرا بعبدی، پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو سیر کروائی، اور اللہ کے رسول خود فرما رہے ہیں قولوا عبد اللہ ورسولہ فانما انا عبد، میں اللہ کا بندہ ہوں، اس لیے لا تطرونی کما اطرت النصارى ابن مریم، تم اس طرح مجھے بڑھا چڑھا کے بیان نہ کیا کرو جس طرح عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بڑھا چڑھا کے بیان کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبدیت، ایسے عبد پوری کائنات کی عبادت ایک طرف اور محمد مصطفیٰ کی عبادت ایک طرف۔ دیکھیے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام 600 پر ہیں ان کے، لیکن اولاد کتنی ہے ان کی، کتنے بیٹے ہیں جبریل کے؟ کوئی بھی نہیں۔ میکائیل اور اسرافیل، وہ بھی اللہ کے پیارے فرشتے ہیں، اور کس طرح اللہ تعالیٰ کے حکموں کی تعمیل کرتے ہیں، اتنے جلیل القدر فرشتے، لیکن کتنے بیٹے ہیں ان کے؟ کیوں نہیں نورانی مخلوق کی اولاد نہیں ہوتی؟ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ہم نور کہیں گے تو فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس کی بیٹی ہے؟ یہ زینب، ام کلثوم اور رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہن، یہ کن کی بیٹیاں ہیں؟ ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ، یہ کس کے بیٹے تھے؟ تو یہ تو خاندان نبوت کا انکار کرنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق تیسری بات سے گریز کرنا چاہیے کہ وہ تو حاضر ناظر ہیں، جیسے کہ ایک مسلمان بھول جاتا ہے، ہم بھولا ہی کہتے ہیں، اور کتنے ہی مسلمان اس بات کو بھول کے کیا یقین کے ساتھ بھی کہہ دیتے ہیں، مسجد میں کھڑے، بازار میں کھڑے، اور کھڑے ہو جاتے ہیں کہ اللہ کے رسول آ گئے، اور ہر جگہ ہی ایسے ہو رہا ہوتا ہے۔ ایک مسلمان اس بات کو پسند کرتا ہے جو اللہ کے رسول نے بیان کی ہے۔ اب دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق اگر یہ انسان کا تصور بن جائے کہ وہ ہر جگہ موجود ہیں، تو کیا مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ جانے کی کوئی ضرورت تھی؟ وہ تو مکہ میں بھی تھے، مدینہ میں بھی تھے، اور سکول کی کتابیں بھی تو بتاتی ہیں نا کہ ابو ایوب انصاری کے گھر کے سامنے اونٹنی بیٹھی، تو پھر کیا ہوا؟ جی وہ ان کے تو
بڑی قسمت جاگ گئی. کیا قسمت جاگی تھی؟ اگر وہ ہر جگہ موجود کا ذہن لے لیں تو ہر صحابی کے گھر کے سامنے اٹھنی تھی، کیونکہ وہ ابو ایوب انصاری کے گھر کے سامنے تو نہیں تھے. یہ تصور انسان کو بنانا چاہیے، کس طرح تین راتیں اللہ کے رسول نے غار ثور میں گزاری، آٹھ دنوں میں مکہ سے مدینہ پہنچے. اگر انسان یہ کہتا ہے کہ وہ ہر جگہ موجود ہے، ذرا سوچے، سب سے پہلے اسلامی حکومت مدینہ میں بنی ہے، ہجرت کا بھی انکار ہو جائے گا. صحیح بخاری کی روایت، اسلامی حکومت مدینہ میں جا کے بنی، اس کا بھی انکار ہو جائے گا. اور ایک مسلمان کو سب سے بڑی خواہش یہ ہوتی ہے کہ ہمیں اللہ ایسی توفیق دے دے کہ اللہ کے رسول قیامت کے دن ہمارے سفارشی بن جائیں. لیکن اگر انسان یہ تصور رکھے کہ وہ تو مختار کل ہیں، تو میرے معزز اور پیارے بھائیوں، مختار کل وہ ہوتا ہے جس کے پاس کلی اختیار ہو، وہ کسی دوسرے کے سامنے سفارش نہیں کرتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جب پوری کائنات آدم سے لے کے مختلف انبیاء سے گزرتے گزرتے آئے گی، تو پھر میں اللہ کے عرش کے نیچے سجدہ ریز ہو جاؤں گا، اور اللہ رب العزت فرمائیں گے، ارفع رأسک وسل تعطا واشفع تشفع. اے میرے پیارے محبوب، اپنے سر کو اٹھائیے، آپ جو مانگتے ہیں میں تمہیں عطا کرتا ہوں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کا انکار ہو جائے گا اگر ہم نے اس طرح کے الفاظ بولے. بات یہ کر رہے تھے کہ جنت میں جانے کا پہلا راستہ، یہ پانچ گواہیاں دل و جان سے دینی پڑیں گی. عبادت کے لائق صرف اللہ کی ذات ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری کائنات سے اعلیٰ ہے، اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی اللہ کے پیغمبر ہیں، اللہ کے بیٹے نہیں ہیں. اور جنت بھی حق ہے اور جہنم بھی حق ہے. جنت میں جانے کا دوسرا راستہ، جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں ہوگی، اس وقت تک جنت نہیں ملے گی. صحیح بخاری کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا، میری ساری امت جنت میں جائے گی سوائے جو اس کے جو جنت میں جانے سے انکار کر دے گا. صحابہ کرام نے سوال کیا، ومن یأبا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انکار کون کرے گا جنت میں جانے سے؟ فرمایا، من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا، جو میری اطاعت کرے گا، میری فرما برداری کرے گا، میری اتباع کرے گا، وہ جنت میں جائے گا. جس نے میری نافرمانی کی، اس نے حقیقت میں جنت میں جانے سے انکار کر دیا ہے. کس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہو سکتی ہے؟ وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، جس بات کا اللہ کے رسول نے حکم دے دیا اسے لے لو، جس چیز سے روک دیا اس سے رک جاؤ. یہی اطاعت ہے، یہی سچی محبت ہے، یہی اتباع ہے، یہی فرما برداری ہے. اس لیے اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. یہ اللہ کا وعدہ ہے، جو اللہ رب العزت کی اطاعت کرتا ہے، جو اللہ کے پیارے پیغمبر کی اطاعت کرتا ہے، اللہ اسے ہمیشہ ہمیشہ جنت میں رکھیں گے. اللہ رب العزت ہمیں بھی اس بات کی توفیق عطا فرمائے. جنت میں جانے کا تیسرا راستہ،
دین پر استقامت اختیار کرنا، دین کے معاملات پہ ڈٹ جانا، اللہ تعالیٰ نے جو دین بھیجا ہے اس کو اس انداز سے قبول کرنا کہ زندگی ختم ہوتی ہے تو ہو جائے، میرا ایمان ختم نہ ہو. ایسے لوگ جو دین پہ ڈٹ جاتے ہیں، معمولی معمولی مصیبت اور مشکلات کی پرواہ ہی نہیں کرتے، کہتے ہیں میرا رب راضی رہنا چاہیے، میں ایمان کو نہیں چھوڑ سکتا، ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت کی بشارت رکھی ہے. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. جو لوگ اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ میرا رب اللہ ہے، اللہ رب العزت کو اپنا رب مان لینے کے بعد پھر اس میں ڈٹ جاتے ہیں، اس میں ثابت قدمی اختیار کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کا پیغام یہ ہے، نہ ان کو خوف ہوگا قیامت کے دن اور نہ ہی ان کو غم ہوگا، بلکہ ان کو خوشخبری سنا دیجئے کہ اللہ نے ان کے لیے جنت تیار کر رکھی ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان من ورائکم زمان صبر، ایک ایسا وقت آنے والا ہے جب تمہیں صبر کرنا پڑے گا، مشکلات پہ، مصیبتوں پر یہ صبر کرنے والا اور دین کے لیے اپنے آپ کو ثابت قدم رکھنے والا انسان اتنا اللہ کو پیارا لگتا ہے. فرمایا للمتمسک فی، اگر انسان ایسے صبر کے ماحول میں، کالقابض علی الجمر، ایسے ماحول میں کہ جس طرح انسان کے ہاتھ میں انگارہ ہے، اس طرح صبر کے ساتھ دین پہ ڈٹا رہتا ہے، للمتمسک فیہ اجر خمسین شہیدا منکم، میرے صحابہ تم میں سے کوئی 50 لوگ اگر اللہ کی راہ میں اپنی جان کی قربانی پیش کر دیں تو جتنا مقام اور درجہ ان کو نصیب ہوگا، ایسے کٹھن ماحول میں دین پہ ڈٹ جانے والے کو بھی اتنا ہی مقام حاصل ہوگا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں جانے کا چوتھا راستہ بیان کیا ہے، من سلک طریقا یلتبس فیہ علما سہل اللہ لہ بہ طریقا الی الجنہ. جو شخص اللہ رب العزت کے بھیجے ہوئے دین کو سیکھنے کے لیے گھر سے نکلتا ہے، علم حاصل کرنے کے لیے گھر سے نکلتا ہے، ہر شخص اپنے گھر سے تو نکلتا ہی ہے، لیکن اگر نیت یہ ہو کہ مجھے ایسی معرفت مل جائے، مجھے ایسی پہچان مل جائے، مجھے اپنی زندگی کے مقاصد کا ادراک مل جائے، مجھے رب کی پہچان مل جائے، مجھے ہادی و مرشد کی معرفت نصیب ہو جائے، ایسا شخص جب انسان گھر سے نکلتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ تو جنت کی راہ پہ چل نکلا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الملائکۃ لتضع اجنحتها لطالب العلم رضا بما یطلب، ایسے لوگوں کے لیے جو علم حاصل کرنے کے لیے گھر سے نکلتے ہیں اللہ کے نورانی فرشتے پر بچھاتے ہیں. پانچواں راستہ جس سے انسان اللہ کی جنت کا وارث بن سکتا ہے، جب انسان اپنے اندر تقویٰ پیدا کر لے، اللہ کا خوف پیدا کر لے، حفظ النفس عما یؤثم، ایسے قول و عمل سے اپنے آپ کو بچائے جس سے انسان گنہگار ہوتا ہے. اور علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے تقوی یہ ہے، الخوف من الجلیل والعمل بالتنزیل والقناعة بالقلیل والتزود لیوم الرحیل. جس شخص کے دل میں اللہ کا خوف آ جائے، وہ عمل کرے تو اللہ کی طرف سے نازل شدہ قرآن پہ عمل کرے،
اور جو کچھ اللہ نے اسے عطا کیا ہے اس پہ راضی ہو جائے اور آخرت کی تیاری کر لے. یہ چار پہلو جس کے اندر آ جائیں وہ متقی بن جاتا ہے. اور قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں ان للمتقین مفازا حدائق واعنابا وكواعب اترابا وكأسا دهاقا. اللہ تعالیٰ نے متقین کے لیے کامیابی رکھی ہے. کون سی کامیابی؟ ایسی جنت اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے تیار کی ہے. عرضها السماوات والارض اعدت للمتقین. یہ جنت کی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے متقین کے لیے رکھی ہے. خوف اللہ کا ہو. کس طرح عبداللہ ابن مسعود چرواہے سے کہتے ہیں ایک جانور مجھے دے دو. کہا نہیں میرے مالک نے منع کیا ہے. کہا مالک کون سا دیکھ رہا ہے اس کو کہنا بھیڑیا لے گیا ہے مجھ سے مال بھی لے لو قیمت لے لو. کہا مالک میرا نہیں دیکھ رہا لیکن میرے مالک کا مالک تو دیکھ رہا ہے. یہ خوف جب آتا ہے تو پھر یہ انسان جنت کا مستحق بنتا ہے. اور یہ خوف یہی وہ ایک راز تھا جو صحابہ کے اندر موجود تھا. کس طرح ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ افضل الامتی بعد نبیہا اس امت میں سب سے افضل ہیں لیکن خوف کی حالت دیکھیے کہ درخت کے سامنے کھڑے رو رہے ہیں اور کہتے ہیں یا لیتنی کنت شجرۃ تعبد ثم تؤکل. کاش میں ایک درخت ہوتا مجھے کاٹ کے جانوروں کے سامنے ڈال دیا جاتا میں اللہ کے سامنے کیسے کھڑا ہو کے جواب دوں گا. دیکھیے عمر کو 22 لاکھ مربع میل کا فاتح انسان جس راستے پہ چلتا ہے شیطان راستہ چھوڑ دیتا ہے لیکن کس طرح اخذ تبنن دھاگے کو پکڑ کے عمر رو رہے ہیں اور کہہ رہے یا لیتنی کنت تبنا کاش میں ایک دھاگا ہوتا میں کل قیامت کو اللہ کے سامنے کیسے کھڑا ہوں. یا لیتنی لم تلدنی امی کاش میری ماں نے مجھے جنا ہی نہ ہوتا. یا لیتنی لم اکو شیئا کاش میں کوئی چیز نہ ہوتا. دیکھیے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو جس کے بستر پہ وحی کا نزول ہوتا تھا کس طرح ہاتھ میں پتا ہے اور وہ رو رہی ہیں دوپٹہ بھیگا ہوا ہے. پوچھنے والی پوچھتی ہے کیا ہوا مومنوں کی ماں. جواب دیتی ہے یا لیتنی کنت ورقۃ من ہذہ الشجرۃ کاش میں بھی ایک پتا ہوتی کوئی جانور کھا لیتا میں قیامت کو اللہ کے سامنے کیسے کھڑی ہوں. دیکھیے عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ عالمی منڈی میں صفے اول کے تاجر ہیں اور ساتھ صفے اول کے نمازی بھی ہیں. خوف کی حالت کیا ہے؟ صبح کی نماز میں جب عمر رضی اللہ تعالی عنہ پہ حملہ ہوا گر گئے. بقیہ نماز مکمل کی ہے تو عبد الرحمن بن عوف نے مکمل کی ہے. خوف الہی جب انسان میں آ جائے تو یہ پھر اللہ کا پیارا بن جاتا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھٹا طریقہ جنت میں جانے کا بیان کیا ہے من بنا مسجدا للہ یبتغی بہ وجہ اللہ بنا اللہ لہ بیتا فی الجنہ. جو اللہ کا گھر تعمیر کر دیتا ہے اللہ رب العزت کی رضا حاصل کرنے کے لیے اللہ رب العزت اس کا جنت میں گھر بنا دیتے ہیں. ساتواں راستہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا فرمایا من غدا الی المسجد او راح اعد اللہ له نزلا فی الجنہ کلما غدا او راح. جو صبح کے وقت جو شام کے وقت مسجد کی طرف عبادت کی نیت سے نکلتا ہے نماز پڑھنے کے لیے یہ ایسا اللہ کے ہاں محبوب ہے. اللہ رب العزت قیامت کے دن جنت میں صبح و شام اس کے لیے خصوصی مہمان نوازی تیار کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا تھا جو مسجد کی طرف جا رہا ہو گواہی دے دیا کرو یہ مومن ہے.
بشر البشائين في الظلمات إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. جو تاریکی اور اندھیروں کی پرواہ کیے بغیر مسجدوں کی طرف جاتے نظر آتے ہیں، ان کو خوشخبری سنا دو، قیامت کے دن تمہارے لیے روشنی ہی روشنی ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آٹھواں طریقہ بیان کیا، قیامت کا دن ہوگا اللہ رب العزت کی طرف سے آواز آئے گی، این جیرانی، میرے پڑوسی کدھر ہیں؟ کوئی شخص بولنے کی طاقت نہیں رکھے گا، جبریل کو اجازت ملے گی اور جبریل سوال کریں گے، یا رب وَهَلْ يَنْبَغِي لِأَحَدٍ أَنْ يُجَاوِرَكَ، اے اللہ آپ تو خالق باقی سب مخلوق، مخلوق خالق کے پڑوسی کیسے بن سکتی ہے؟ اللہ رب العزت کی طرف سے پیغام کیا آئے گا، اَيْنْ عُمَّارُ الْمَسَاجِدِ، کہاں ہیں مسجدوں کو آباد کرنے والے، آج وہ میرے پڑوسی ہیں. آبادی مسجدوں میں کیسے ہوتی ہے؟ مسجدوں کے اندر نماز باجماعت پڑھی جائے، مسجدوں کے اندر قرآن مجید کی تعلیم کا سلسلہ شروع ہو، مسجدوں کے اندر آ کے انسان ذکر و اذکار، نوافل، تلاوت قرآن اور دین فہمی اور اس طرح کے امور میں اپنی زندگی کو لگائے اور کھپائے. یہ لوگ ہیں مسجدوں کو آباد کرنے والے جو کل کو اللہ کے پڑوسی ہوں گے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں جانے کا نواں راستہ بیان کیا، من صلى لله 40 يوما في جماعة يدرك التكبيرة الأولى كتبت له براءتان، براءة من النار وبراءة من النفاق. جو 40 دن با جماعت نماز پڑھ لیتا ہے تکبیر اولا کے ساتھ، جب تک زندہ رہے گا منافق نہیں ہوگا. اگر یہ سلسلہ جاری رکھتا ہے اور اگر اس کی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں تو یہ اللہ کی جنت کا مہمان بن جاتا ہے. دسواں وہ خوشبخت انسان جس کے لیے اللہ نے جنت کا وعدہ کیا ہے، من صلى سنتي عشرة ركعة في يوم وليلة بني له بيت في الجنة، جو 24 گھنٹوں میں دن رات میں 12 سنتیں ادا کر لیتا ہے، 4 قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء وركعتين قبل صلاة الفجر، 4 ظهر سے پہلے، 2 ظهر کے بعد، 2 مغرب کے بعد، 2 عشاء کے بعد اور 2 فجر کی نماز سے پہلے 12 رکعتیں ادا کر لیتا ہے، اللہ رب العزت اس کے لیے جنت میں ایک گھر تیار کر دیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 وہ شخص جس کو جنت کی خوشخبری سنائی ہے، ربیعہ بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ رات کی تاریکی میں وضو کروا رہے ہیں، آپ نے فرمایا سل، میرے صحابی کوئی خواہش ہے تو بتاؤ، میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ پوری فرما دیں گے. فرمایا اسألک مرافقتک فی الجنہ، اے اللہ کے رسول ایک ہی خواہش ہے کہ جنت میں بھی میں آپ کے ساتھ بیٹھا نظر آؤں. قال او غیر ذلک، میرے صحابی کوئی اور خواہش؟ قال هو ذاك یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جنت ہو اور آپ کی صحبت مل جائے تو کتنی بڑی نعمت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاعنی علی نفسک بکثرت السجود، اگر یہ خواہش پوری کرنا چاہتے ہو تو کثرت سے نوافل پڑھا کرو. 12 وہ انسان جس کے لیے جنت کی خوشخبری ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں گئے، فرماتے ہیں میں نے قدموں کی چاپ سنی، میں نے پوچھا جبریل یہ کون ہے؟ جواب ملا ھذا بلال یمشی امامک، یہ بلال ہیں جو زمین پہ چلتے ہیں، ان کی قدموں کی چاپ جنت میں سنائی دیتی ہے. بلال سے پوچھا بلال ایو عمل ارجع عندک، کون سا عمل تم سمجھتے ہو کہ بڑا پر امید ہو کہ اللہ کو بڑا پسند آیا ہوگا؟ بلال جواب دیتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے تو سکھایا ہے، ما اصابني حدث قط الا توضعت عنده، میں ہر وقت اپنے آپ کو با وضو رکھتا ہوں، جب بھی بے وضو ہوتا ہوں فوراً وضو کر لیتا ہوں. وما توضعت الا صليت عنده ركعتين، جب میں وضو کرتا ہوں تو 2 رکعتیں پڑھ لیتا ہوں. وفي روايه اخرى ما اذنت قط الا وصليت عنده ركعتين، جب میں اذان کہتا ہوں تو 2 رکعتیں پڑھتا ہوں. اللہ رب العزت نے اپنے اس پیارے بندے کو انعام کتنا دیا
یہ کالے رنگ کا غلام زمین پہ چلے اور اس کے قدموں کی چاپ جنت میں سنائی دیتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 13واں وہ شخص جو جنت میں جانے کا مستحق بنتا ہے، من یضمن لی ما بین لحیی وما بین رجلی اضمن له الجنہ، کوئی ہے جو زبان کی حفاظت اور شرمگاہ کی حفاظت کی مجھے ضمانت دے دے، میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی حدیث میں 6 نشانیاں بیان کی، فرمایا اکفلوا لی بست اکفل لکم بالجنہ، 6 کام تم کر لو میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ اصدقوا اذا حدثتم، بات کرو تو سچ بولا کرو۔ وَعَوْفُ اِذَا عَاهَدْتُمْ، وعدہ کرو تو وعدہ پورا کیا کرو۔ وَعَدُّ اِذَا اَتُمِنْتُمْ، جب امانت دیے جاؤ تو امانت کی صحیح صحیح ادائیگی کیا کرو۔ وَقُفُّ اَيْدِيَكُمْ، اور اپنے ہاتھوں کو ظلم و زیادتی سے بچا کے رکھا کرو۔ وَغُضُّ اَبْصَارَكُمْ، اور اپنی نظروں کو جھکا کے رکھا کرو، ان کی حفاظت کر لو۔ وَاحْفَظُوا فُرُوجَكُمْ، اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کر لو۔ 6 چیزوں کی ضمانت تم مجھے دے دو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ 20واں وہ شخص جو جنت کا مستحق بن سکتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی حدیث میں 4 چیزوں کا تذکرہ کیا، فرمایا افش السلام، لوگوں سلام کو عام کرو۔ واطعم الطعام، لوگوں اللہ کی رضا کے لیے لوگوں کو کھانا کھلایا کرو۔ وصل الارحام، رشتہ داروں سے اچھا سلوک کیا کرو۔ وصلوا باللیل والناس نیام، جب لوگ سو رہے ہوں تو تم تہجد کی نماز پڑھا کرو۔ یہ 4 کام تم کر لو گے، تدخلون الجنۃ بسلام، تم سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 کام ایک ہی حدیث میں بیان کیے ہیں، 24واں اور 25واں اور 26واں کام جو مجھے اور آپ کو کرنا ہے۔ فرمایا انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ من ترک المراء وان کان محقا، جو اب سچا ہونے کے باوجود ذاتی جھگڑا چھوڑ دیتا ہے، میں اسے جنت میں چبوترے کی ضمانت دیتا ہوں۔ وببیت فی وسط الجنہ من ترک الکذب وان کان مازحا، کوئی ہے جو جھوٹ کو چھوڑ دے، خواہ وہ مزاحم جھوٹ کیوں نہیں بولتا، میں اس کو جنت کے درمیان میں محل لے کر دوں گا۔ وببیت فی اعلی الجنہ، کوئی ہے جو اپنے اخلاق کو اچھا بنا لے، میں اس کو جنت کے بالا خانے لے کر دوں گا۔ من حسن خلقہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 27واں کام آج اگر مسلمان کرتا ہے، ان للہ 99 اسما 100 الا واحدہ من احصاها دخل الجنہ، اللہ کی 99 ناموں کا احصاء کرنے والا، 99 ناموں کو یاد کرنے والا، ان ناموں کے معنی کو سمجھنے والا، اور پھر ان ناموں کے ساتھ اللہ کو پکارنے والا، جی اللہ کے ہاں اتنا پیارا ہے کہ قیامت کے دن یہ جنت میں داخل ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ذب عن عرض اخیہ بالمغیبہ کان حقا علی اللہ ان یعتقہ من النار، جو انسان غیبت کرتا بھی نہیں ہے بلکہ غیبت سنتا بھی نہیں ہے، جی اللہ کو اتنا پیارا لگتا ہے، قیامت کے دن اللہ اس کو جہنم سے آزاد کر کے جنت میں داخل کر دیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 29واں کام، اگر انسان اپنے اندر نرمی پیدا کر لے اور اپنے معاملات کو درست کر لے اور اس کے اندر نرمی پیدا کر لے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّ اللَّهَ حَرَّمَ عَلَيْهِ النَّارِ، اللہ نے اس پہ آگ کو حرام قرار دے دیا ہے، وہ جنت میں جائے گا۔ کون شخص؟ کُلُّ حَيٍّ لَيِّن، ہر وہ شخص جو اپنی زبان میں نرمی پیدا کر لے، اپنے اندر نرمی کے پہلوؤں کو غالب کر لیتا ہے اور اپنے اخلاق کو بلند کر لیتا ہے۔
اپنے معاملات میں نرمی پیدا کر لیتا ہے۔ تیسواں کام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من قال رضیت باللہ رب وبالاسلام دینا وبمحمد نبی ثلاث مرات حین یصبح وحین یمسی، صبح و شام جو تین مرتبہ یہ کلمات کہہ دے، رضیت باللہ رب وبالاسلام دینا وبمحمد نبی، اے اللہ میں تجھے رب مان کے راضی، تیرے پیارے پیغمبر کو سچا نبی مان کے راضی، تیرے بھیجے ہوئے دین اسلام کو سچا دین مان کے راضی، صبح و شام جو تین مرتبہ کہہ دیتا ہے، کان حقا علی اللہ ان یرضیہ یوم القیامہ، اللہ نے یہ حق لکھا ہے کہ قیامت کے دن اللہ اسے جنت میں داخل کر کے راضی فرمائیں گے۔ آخری بات، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من سأل اللہ الجنة ثلاثا، جو تین مرتبہ اللہ سے جنت کا سوال کرتا ہے، کیا کہتا ہے؟ اللہم انی اسألک الجنة، اللہم انی اسألک الجنة، اللہم انی اسألک الجنة، قالت الجنة، جنت خود بول کے کہتی ہے، اللہم ادخلہ الجنة، اے اللہ اپنے اس بندے کو میرے پاس لے آ۔ وَمَنِ اسْتَجَارَ مِنَ النَّارِ ثَلَاثًا، جو تین مرتبہ اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتا ہے آگ سے، اللہم اجرنی من النار، اے اللہ مجھے آگ سے بچا، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، اے اللہ مجھے آگ سے بچا دے، قالت النار، جہنم خود بول کے کہتی ہے، اللہم اجرہ من النار، اے اللہ اس کو میرے پاس نہ لانا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے، اللہ ہمیں آگ سے محفوظ فرمائے، اور اللہ رب العزت ہمارے لیے جنت کو آسان فرما دے۔ ویسے تو 30 اور 31 دن ہی ہوتے ہیں مہینے کے، اگر انسان ایک ایک کام بھی پکا کر لے کہ آج میں نے اس پہ پابندی کرنی ہے، تو یہ ایک مہینے کا شیڈول ہے۔ ہو سکتا ہے کوئی دیہاتی بھی بیٹھا ہو کہ 32 دنوں کا بھی مہینہ ہوتا ہے۔ چلے ایک اور حدیث سنا دیتے ہیں، علماء صالحین اخیار کی مجالس کو اختیار کرنا یہ جنت کا باعث ہے۔ کس طرح 99 لوگوں کا قاتل ایک پادری کے پاس گیا، کہتا ہے حل من توبہ، کیا میری توبہ ہوگی؟ اس نے کہا 99 جانیں ضائع کر دی اور توبہ کی بات کر رہے ہو؟ اس نے تلوار نکالی، اس کو بھی مار دیا۔ 100 کا قاتل جب نیک انسان کے پاس گیا، کہتا ہے حل من توبہ، ہے میری توبہ؟ کہا اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے، اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے، سچی توبہ کر لو، اللہ قبول فرما لیں گے۔ لیکن ایک بات ہے، اتقریت کذا و کذا فانہم یعبدون اللہ، اس بستی کو چھوڑ دو، فلاں بستی میں چلے جاؤ جہاں خالص اللہ کی عبادت کرنے والے لوگ ہیں۔ انسان گھر سے نکلتا ہے، وہ فَأَدْرَكَهُ الْمَوْتِ، راستے میں موت آگئے، اللہ کی نورانی فرشتے آگئے، ملک الموت نے روح قبض کی، فَاخْتَصَمَتِ الْمَلَائِكَةُ، صحیح الجامع کی روایت ہے، کچھ فرشتے کہیں کہ یہ روح جنت میں جائے گی، کچھ کہیں یہ جہنم میں جائے گی، اللہ نے ایک اور فرشتہ بھیج دیا، فیصلہ کرو، قِيسُ بَيْنَهُمَا، دیکھو اس کا جسد خاکی نیک لوگوں کے قریب ہے کہ برے لوگوں کے قریب ہے، فقاسو حتی وجدوہ الی ہذہ اقرب بشبر، جب پیمائش کی گئی تو ایک بلشت نیک لوگوں کے قریب تھا اس کا جسد خاکی، فیصلہ ہو گیا یہ جنت میں جائے گا۔ اس لیے علماء کہتے ہیں، صالحین نیک لوگوں کی طرف ایک قدم بھی انسان اٹھاتا ہے تو یہ قدم اتنا مبارک ہے، شاید اس پہ بھی اللہ اس کو جنت عطا کر دے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے، اللہ ہمیں ان راہوں کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو روحانی یا جسمانی بیمار ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی بیماریوں کو شفاؤں میں بدل دے۔ جو کسی مصیبت میں مبتلا ہیں، اے اللہ ان کی مصیبتوں کو خوشیاں بنا دے۔ اے اللہ جو کسی تنگی میں مبتلا ہیں، ان کی تنگی کو آسانیاں بنا دے۔
مولا کریم صاحب اولاد بیٹھے ہیں، ان کی اولادوں کو نیک بنا، دست و بازو بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور صدقہ جاریہ بنا۔ جو اولاد کی نعمت سے محروم ہے، اے مالک الملک، ان کی جھولیوں کو بھی بارونق بنا دے۔ الہ العالمین، جو بے روزگار ہیں ان کو تونگر بنا، صاحب مال ہیں ان کے مال میں برکت فرما، اور مقروض کے غیبی خزانوں سے مدد فرما۔ اے اللہ، سب کو عزتوں، رحمتوں، راحتوں، برکتوں سے نواز۔ الہ العالمین، ہمیں جب تک رکھنا ایمان سے رکھنا، جب بلانا تو ایمان کی خوبصورت کیفیت میں بلانا۔ جس طرح آج تیرے گھر میں بیٹھے ہیں، اے اللہ ہمیں اپنی جنت میں بھی جمع فرما، اور اپنے پیارے محبوب کی رفاقت نصیب فرما، اور اپنے دیدار کا مستحق بنا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔